अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहाँ जहाँ से मुझे देखा सुना जा रहा है। तो ओके, आज आपसे ये बात शेयर करना चाहूँगी कि आज समझें कि आज हम लोगों का पहला रोज़ा है और अल्लाह ताला ने हम पे रोज़े जो हैं वो हमें अता किए, फ़र्ज़ हैं हम पे। तो जो जो जहाँ जहाँ से मुझे देख रहे हैं सबको मैं ये कहूँगी कि अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे, आपके बड़ों का, आपके अपनों का साया आपके सर पे हमेशा कायम रखे। तो आमीन। और दुआ में याद रखा करें। तो बात ये शेयर करेंगे आपसे कि जब रमज़ान में अक्सर इंसान को ये होता है कि हम रोज़ा रख लें, अपनी सहरी का, अपनी इफ्तारी का ख्याल होता है। तो बाज़ दफ़ा ना इसमें हम लोग अपनी नेकियों के लिए, अपने कामों के लिए, अपने लिए ना कि हमारी नमाज, हमारी सहरी, हमारी इफ्तारी, हमारा वक्त लेट ना हो, तो हम अपने घर के जो होते हैं काम या अपने बड़ों का जो काम करते हैं या उनकी देखभाल करते हैं वो भूल जाते हैं। तो प्लीज़ मैं आपको ये कहूँगी कि कोई भी नेकी है वो करनी चाहिए। और स्पेशली तौर पे ये वक्त इस तरह का होता है, इसमें अपने घर वालों की हेल्प करनी चाहिए और अपने बड़ों को देखना चाहिए कि उन्हें कब क्या कौन सी चीज़ ज़रूरत है और वो उन्हें देनी चाहिए। क्यों देखें, होता ये है कि जो बुज़ुर्ग होते हैं वो इस तरह का उनका माइंड होता है कि वो जो उन्हें पसंद होता है ना वो बस चाहते हैं कि बस वही सही है, वही अच्छा है। तो अगर हम अपनी मर्ज़ी से कोई चीज़ बना लेंगे, अगर उन्हें पसंद नहीं आएगी तो वो हो सकता है कुछ खाएं ना। तो इसलिए स्पेशली तौर पे हमारे घर में ये चीज़ बहुत देखी जाती है। सबकी पसंद से कुछ ना कुछ लाजमी तौर पे बनता ही है और हमारे घर में जो भी बड़ा है उसकी पसंद से चीज़ बनती है और सब ऐसे ही एक साथ बैठ के खाते हैं। इसी में बरकत भी है, रहम भी है और खुशी भी है। अब एक खाए और एक नाराज़ हो जाए या एक खाना ना खाए तो ये चीज़ें अच्छी नहीं होती। प्लीज़ इनको भी देखा करें और साथ में ये है कि रोज़े रखा करें, नमाज़ पढ़ा करें, अल्लाह को याद किया करें, ख़ुद के लिए दुआ किया करें, सब के लिए किया करें और अपने बड़ों के लिए किया करें। और साथ में ये है कि अपने जो आपके वालिदैन हैं, बुज़ुर्ग हैं, घर में आपसे बड़े हैं, उनकी समझें तबीयत ख़राब है, उनका ख्याल रखा करें और उनकी नमाज का ख़ास ख्याल रखा करें। एक्चुअली जो हमारे भाई होते हैं या बाबा होते हैं उनको नमाज का होता है कि हम जल्दी जाएं, खाना खा के नमाज़ पढ़ के आएँ और इस तरह से। तो प्लीज़ इसमें उनके जो भी बेटियां हैं, वाइफ हैं, बच्चियां हैं, उन सब का इतना तो हक़ बनता है कि वो उनका इस चीज़ का ख्याल रखें कि उनके कपड़े जो हैं वो रेडी रखें कि वो नमाज़ के लिए जाएँ। मतलब वो मुतमिन रहे, ना कि उन्हें टेंशन फ़ील हो अभी हमारे कपड़े धुले नहीं हैं, प्रेस नहीं हुए, हमने नमाज़ के लिए जाना था। तो बेहतर ये है कि उनकी ये चीज़ें आप पहले से रेडी करें ताकि उन्हें नमाज़ पढ़ने में, जाने में कोई परेशानी ना हो, वक्त पे जा सकें। क्योंकि ये एक माह होता है जिसमें वो लोग अपनी मर्ज़ी से नमाज़ पढ़ना चाहते हैं, खाना खाना चाहते हैं, सुकून से बैठते हैं, अपनों को वक्त देते हैं और हमें भी उनका ख़याल करना चाहिए। तो मैं तो आप यकीन जाने आज मैंने रात में ही मेरे बाबा जिस तरह से मुतमिन होते हैं, जिस तरह के उन्हें कपड़े पसंद हैं प्रेस हुए हुए, तो मेरी सिस्टर भी कहती हैं लेकिन उनके हाथ के कुछ ख़ास पसंद नहीं है मेरे बाबा को। तो मैंने उनके कपड़े खुद प्रेस करके रखे और उनकी तस्बीह वगैरह भी रखी और जानमाज़ वगैरह भी ढूंढ के सारी चीज़ें रखी। क्यों? क्योंकि उनकी ये नेचर है कि जब उनकी एक भी चीज़ जैसे कि जानमाज़ अगर सिस्टर को चाहिए या भाई को चाहिए, उन्होंने ले ली तो फिर कहीं और रख दी। तो जब बाबा घर में हैं, अगर नमाज़ पढ़ रहे हैं या तो फिर लेट हो गई या कुछ इस तरह से, तो घर में पढ़ना चाह रहे हैं, तो अगर उन्हें नहीं मिलेगी वक्त पे तो वो उस चीज़ से बहुत परेशान होंगे, डिस्टर्ब होंगे। और हम उन्हें परेशान या डिस्टर्ब इस टाइम पे नहीं कर सकते ना। जब वो अपने अल्लाह को याद करना चाहते हों तो उनकी चीज़ें जो हैं वो फिर वो मुतमिन भी नहीं होते, बहुत परेशानी होती है उन्हें इस चीज़ से कि किसने उठाई, कहाँ रखी, अब ढूंढ के दो। इस तरह से मेरा वक्त जा रहा है, पहले से टाइम चला गया, इस तरह से। तो बुज़ुर्ग हैं, उन्हें परेशानी होती है इन चीज़ों से। उनकी चीज़ जहाँ पे पड़ी रहे वहीं पे रख दिया करें। बच्चों से भी कहा करें कि आगे पीछे ना किया करें। हो जाता है हमारे घर में भी बच्चे आगे पीछे कर देते हैं, इससे बड़ों को बहुत परेशानी होती है। इसलिए मैंने सारी चीज़ें उनकी पहले से ही ढूंढ के संभाल के एक जगह पे रख दी हैं। जब उन्हें जौन सी चीज़ चाहिए उन्हें ढूंढनी ना पड़े, परेशानी ना हो किसी तरह की, वो उसी टाइम उस चीज़ को ले लें। तो वैसे भी मैं उनकी मेडिसिन जो है वो एक जगह रखती हूँ, ये चीज़ें कि उनका बहुत ज़्यादा केयर करती हूँ। क्यों? क्योंकि
ان کی چیز تھوڑی بھی آگے پیچھے ہو جائے تو انہیں پریشانی ہوتی ہے، اور ہم بیٹیوں کا بچیوں کا یہی کام ہوتا ہے کہ اپنے جو بڑے ہیں، مطلب اپنے بابا ہو گئے، بھائی ہو گئے، امی ہو گئی، سسٹر ہو گئی، جو خود سے بڑے ہیں، ان کی چیزوں کا ان کا دھیان رکھیں، ان کا خیال رکھیں کہ انہیں ہمارے ہوتے ہوئے یا ہماری وجہ سے کبھی کوئی پریشانی نہ ہو۔ تو نیکیاں جو ہوتی ہیں شروعات ان کی ضروری نہیں ہے کسی بڑے کام سے کی جائے، چھوٹے چھوٹے کاموں سے بھی بہت زیادہ اگر قبول ہونے پہ آئے تو ہو سکتا ہے ہماری بہت چھوٹی نیکی بھی اللہ کے نزدیک کچھ ہو، اللہ کو اچھی لگ جائے تو کچھ معنی رکھے۔ تو اس لیے ان چیزوں کا احساس، ان چیزوں کا خیال رکھنا بہت ضروری بھی ہوتا ہے اور اچھی بات بھی ہوتی ہے اللہ کے نزدیک بھی، کیونکہ جب کوئی بزرگ کسی چیز کے لیے پریشان ہوتے ہیں، ان کی چیز آگے پیچھے ہو جائے، جیسے کہ ان کی گلاسز ہوتی ہیں وہ کہیں انہوں نے رکھی ہوتی ہیں، گھر کا کوئی بچہ کوئی بڑا اٹھا کے آگے پیچھے رکھ دے، تو جب انہیں چاہیے نیوز پیپر پڑھ رہے ہوں یا کچھ بھی پڑھ رہے ہوں تو انہیں چاہیے ہو، نہ ملے تو آپ دیکھیں وہ اٹھتے ہیں، کہاں کہاں ڈھونڈتے ہیں کیسے، تو انہیں یہ نہیں پتہ ہوتا، وہ کہتے ہیں ہم نے رکھی یہاں تھی، کہاں ہو گئی، کہاں چلی گئی، کیا کتنی پریشانی ہوتی ہے۔ اور اگر جب چیز انہیں چاہیے وہیں سے مل جائے انہیں پریشانی نہیں ہوتی، اور اگر چیز ان کی گم ہوئی ہو انہیں ڈھونڈ کے دے دو تو وہ کتنی دعائیں دیتے ہیں کہ ہم بزرگ ہیں، تھکن ہو جاتی ہے تو ہم کیسے ڈھونڈتے کچھ بھی، تو یہ کتنی اچھی بچی ہے ہماری، ہمیں ڈھونڈ کے ہماری چیز دے دیتی ہیں، ہماری چیزوں کا خیال رکھتی ہیں، تو بہت اچھی بات ہوتی ہے۔ تو پلیز جو جہاں سے مجھے دیکھ رہے ہیں، آپ سب سے میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ نیکی بڑی ہو چھوٹی ہو، نیکی نیکی ہوتی ہے، اور نیکی کی شروعات چاہے باہر سے کی جائے گھر سے کرنی چاہیے، اور دن بھی اور وقت بھی بہت اچھا ہے۔ تو سب سے پہلے یہ نہیں ہے کہ ہم لوگ اپنی فرض چیزوں کے لیے، جیسے کہ نماز ہم پہ فرض ہے، ہم اپنے لیے اپنی نماز ہم نے وقت پہ پڑھنی ہے، اور بس بابا کا یا امی کا کوئی کام ہے یا بڑوں کا اسے ہم بھول جائیں، چھوڑ دیں، انہیں میڈیسن دینی ہے بولیں کہ واپس آ کے دے دیتے ہیں، یا ہم لوگوں کو سحری کرنی ہے اس وقت میں ہم لیٹ ہو رہے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کا خیال ہمیں ان کی چیزیں پہلے رکھ کے نا پھر اس ٹائم کے مطابق ہمیں کرنا چاہیے، تو تھوڑا جلدی اٹھ جانا چاہیے تاکہ ہم پہلے بڑوں کو سکون سے سحری بنا کے دے سکیں، ان کا خیال کر سکیں، تو اتنا وقت بچے کہ جس میں ہم بھی سحری کر کے تو اپنی آپ نہ کر سکیں، اپنی سحری سکون سے کر سکیں۔ تو اس کے لیے اگر تھوڑا جلدی اٹھ جائیں گے تو میرے خیال سے اس میں کوئی وہ نہیں ہوگی پریشانی، اس سے وہ بھی مطمئن ہو جائیں گے، دعائیں بھی ملیں گی، اور ہمارے بھی دل کو سکون ہوگا کہ ہماری وجہ سے کبھی کسی کو کوئی پریشانی نہیں ہوئی اور کسی کو تکلیف نہیں ہوئی، اور ان کی دعائیں ہمیں ملی ہیں۔ تو آغاز جو ہے پہلے دن سے سحری پہ ہی اسی طرح سب کا خیال رکھنا چاہیے، ان کی سحری کا، اور جو روزے نہیں رکھتے ان کی میڈیسن کا، ان کا، اور ان چیزوں کا خیال اچھی بات ہوتی ہے رکھنا۔ اور اپنے کوئی بھی کام ہو، مطلب کہ جیسے آپ نے کہیں جانا ہے، سونا ہے، کچھ اس طرح کے جو کام ہوں، اگر وہ آپ نہیں بھی کر سکتے تو کوئی بات نہیں ہے، یہ رحمت کا مہینہ ہے، اس میں آپ اس طرح کر لیا کریں کہ آپ وہی وقت جو آپ نے کہیں جانا ہے، کسی افطاری پہ جانا ہے یا کچھ اس طرح کا، تو وہی وقت آپ اپنے گھر میں اپنے بڑوں کو دے دیا کریں، کیونکہ یہ وقت آپ کو ان کے ساتھ ملا ہے، ان کے سائے آپ پہ قائم ہیں، آپ کو ملا ہے، اس وقت کی قدر کریں، ان سے دعائیں لیں، ان کا خیال رکھا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ پہ رحم کریں اور ان کا سایہ آپ پہ آگے بھی قائم رہے۔ تو اوکے، جو جہاں سے مجھے دیکھ رہے ہیں مجھے بتائیے گا کہ مجھ میں آپ کو میری یہ بات کیسے لگی، اس پہ عمل کرنے کی بھی کوشش کیجیے گا، اس پہ آپ عمل کریں گے تو یہ میرے لیے صدقہ جاریہ، اگر آپ کی بات پہ کوئی کرے گا تو یہ آپ کے لیے۔ تو پلیز مجھے بتائیے گا کون کون اگنور کر دیتے ہیں بڑوں کی چھوٹوں کی باتوں کو، اور کون کون سب کی باتوں کا خیال رکھتے ہیں۔ میں تو یقین کرے بڑوں کی باتوں کا بھی رکھتی ہوں، اور مجھے بچوں کی باتوں کا بھی بہت احساس ہو رہا ہوتا ہے اس ٹائم پہ، کیونکہ ہم لوگ اپنے کاموں میں بیزی ہوتے ہیں تو بچے سوچتے ہیں یہ ہمیں وقت کیوں نہیں دے رہے، یہ کیا کر رہے ہیں، کھانا نہیں کھا رہے، روزہ رکھا ہوا ہے، نماز کا وقت ہو گیا، اتنی جلدی جلدی سب کام ہو رہے ہیں، ہمیں وقت کیوں نہیں دے رہے۔ تو اس لیے میں اسپیشلی وقت رمضان میں بھی اتنے سب کام کرنے کے بعد بھی اسپیشلی وقت تھوڑا سا بچوں کو بھی دیتی ہوں، ٹھیک ہے، میرے پراجی کے بچے ہیں ان کو بھی وقت دیتی ہوں، کیونکہ ان کی روٹین ایسی ہے، وہ تھوڑی دیر ایزی ہو کے فری ہو کے اسکول سے تھوڑی دیر کھیلتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، اور بچوں کو جو ہے نا وہی وقت چاہیے ہوتا ہے، ہم تو خود کے لیے اپنے کاموں میں بیزی ہوتے ہیں، انہیں وقت نہیں دے پاتے تو وہ اس چیز سے بھی کافی ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ تو پلیز چھوٹوں کو بھی وقت دینا چاہیے، بھولنا نہیں چاہیے۔
تو دعائیں لینی چاہیے بچوں کی بھی اور بزرگوں کی بھی، اسپیشلی طور پہ بزرگوں کی، اپنے والدین کی اور بچوں کی۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔